کا خلعت، خلعت تیرا کیا چیز ہے او ظالم بے پیر؟ یہاں حلہ فردوس ہے اور دامن شپی، کچھ حشمت ظاہر کی ہمیں چاہ نہیں ہے، وہاں دولت دنیا ہے تو یہاں دولت دین ہے. وہاں شمر و علمدار میں ہوتی تھی یہ تقریر، یہاں خیمے کی ڈیوڑی پہ کھڑے تھے شہ دلگیر. خیمے کے قریبان کی ایک ظالم بے پیر چلایا کہ لو ٹوٹ گئے بازو شبیر، اس فوج میں فرزندِ امیر نجف آیا، عباس علمدار ہماری طرف آیا. ناموس نبی میں بھی یہ چرچا ہوا ایک بار، زینب نے کہا یہ تو نہ مانوں گی میں زنہار. کہنے لگی تب زوجہ عباس علمدار، کیا ماجرا ہے بیویو، مجھ سے کرو اظہار. بولی یہ سکینہ کہ چچی تم سے کہوں کیا، روتے ہیں کمر پکڑے ہوئے ہاتھوں سے بابا، اور کہتے ہیں آپس میں خوشی ہو کہ یہ آدھا عباس ملا ہم سے، شہید دین ہوئے تنہا. چپکے سے سکینہ نے کہا جب یہ وسط یار، غرق عرق شرم ہوئی زوجہ عباس، گھبرائی ہوئی خیمے کی ڈیوڑی کے گئی پاس، اور سوچ کے کہتی تھی کہ بے جا ہے یہ وشواس، قوت شہ والا کی انہی سے تو فقط ہے. عباس پھرے شہ سے، نہ مانوں گی غلط ہے، یہ ننگ علمدار کو ہوگا نہ گوارا، قسمت ہی الٹ جائے تو اس کا نہیں چارا. اس سوچ میں پھرتی تھی سراسیما و مستر، اس کا بھی نہ تھا ہوش کہ کب گر گئی چادر، رخ زرد تھا دل کانپتا تھا سینے کے اندر، دھڑکا تھا کہ اب کیا کہیں گے آن کے سرور. آخر کہا بیٹے سے کہ باری ادھر آؤ، باندھو کمر اور جنگ کے ہتھیار لگاؤ. پھر پانی کو دریا کے کنارے گئے عباس، دیکھاؤ تو لڑتے ہیں کہ مارے گئے عباس. کچھ پانی کے لانے کی کرو نہر سے تدبیر، حالت ہے سکینہ کی بہت پیاس سے تقدیر. یہ سنتے ہی نو بابا عباس دلاور، خیمے سے چلا ہنسلیاں پہنے ہوئے باہر. کہتا تھا وہ معصوم لیے ہاتھ میں تلوار، کیوں روکا ہے جانے دو تو لشکر کفار، بابا تو میرے ہوئیں گے سرور پہ تصدق، ہو جاؤں گا میں بھی علی اصغر پہ تصدق، کرتے ہیں میرے باپ پہ تہمت یہ ستمگر، اس جھوٹ کی دیتا ہوں سزا میں انہیں جا کر. منہ چوم کے فرماتی تھی یہ بانو دلگیر، صدقے تیری جرأت کے میں اے صاحب شمشیر. گھر میں چلو کیوں غصے سے تھراتے ہو پیارے، رکتے نہیں جب غیظ میں تم آتے ہو پیارے. تہمت کوئی کر سکتا ہے بابا پہ تمہارے، یہ مکر و فریب اہل شقاوت کے ہیں سارے. یہاں ذکر یہ تھا اور ادھر رو رہے تھے شاہ، ناگا ہوا شور میں آنے صفے جنگا، لو غیظ میں فرزند امیر عرب آیا، تلوار علمدار نے کھینچی غضب آیا. یہ غل جو سنا زوجہ عباس نے ایک بار، سرخی سی ہوئی چاند سے چہرے سے نمودار، پردے سے لگی دیکھنے رن کو وہ دل افگار، دیکھا کہ علمدار سے ہے چل رہی تلوار. پھر سپت پیمبر کو یہ جوڑی سے پکاری، کس شان سے لڑتا ہے غلام آپ کا واری؟ عباس کے ہاتھوں کی صفائی کو تو دیکھو، لاکھوں سے اکیلے کی لڑائی کو تو دیکھو، اب مٹ گئے دھڑکے کے دغا کرتے ہیں عباس، جو حق ہے غلامی کا ادا کرتے ہیں عباس. شہ بولے دعا کرتا ہے سینے میں میرا دل، آساں کرے اللہ میرے بھائی کی مشکل، صادق محبت میں وفاداری میں کامل، کس شوق سے طے کرتا ہے یہ عشق کی منزل. کس سے کہوں دم ہے جو صدمہ میرے دل پر، افسوس بچھڑتا ہے برادر سے برادر، وہ لڑتا ہے چلتے ہیں جگر پر میرے خنجر، بھائی کی محبت سے فدا سپت پیغمبر. یہاں ذکر یہ تھا اور ادھر فوج سے لڑتا پہنچا پسرے شیر الہی لب دریا،
عباس پکارے کہ ہم آتے ہیں خبردار، راہبار کی اباب اٹھاتے ہیں خبردار، جنگ اسد اللہ دکھاتے ہیں خبردار، پانی کے لیے نہر میں جاتے ہیں خبردار۔ ہاں دیکھیں ذرا تیغ شرر دم کو تو روکو، دریا کو تو روکا ہے، بھلا ہم کو تو روکو۔ شعلہ تھی، شرارہ تھی، قیامت تھی، بلا تھی، شمشیر تھی یا برق تھی یا قہر خدا تھی، سقائے سکینہ کو جو دریا نظر آئے، جو شیر ترائی سے وہ پانی میں در آیا، سمجھی یہ ہر ایک ماہی دریا قمر آیا، یا شمس فلک بام فلک سے اتر آیا۔ ہوتی تھی چکا چون یہ لہروں میں جھلک تھی، دریا کے حبابوں میں ستاروں کی چمک تھی۔ چھوڑ آئے تھے بن پانی سکینہ کو جو بیتاب، خود پیاسے رہے اور کیا مشق کو سیراب۔ دریا سے چلا جس گھڑی وہ گوہر نایاب، گردا گئی پھر فوج ستم صورت گرداب، نہ تیر نہ شمشیر کے پھل نے اسے روکا، آگا سے نہ رکتا جو اجل نے اسے روکا۔ کیا کیا نہ لڑے مشق کو، کیا کیا نہ بچایا، گئے چاسی تلے زیر سپر گاہ چھپائے، جھک کر کبھی دامن زرہ اس پہ اڑایا، وہ تیر لگا سینے پہ جو مشق پہ آیا، پانی کے لیے خون میں تر ہو گئے عباس۔ تلوار جب آئی سپر ہو گئے عباس، حفظ علم شادی مشکیز کبھی دھیان، دونوں کو بچانا بھی لڑائی کبھی سامان، یہ ایک ادھر لاکھ ادھر دشمن ایمان، تشنا بھی گرسنا بھی کئی دن سے وہ ذیشان، مجروح تھا سر تیروں سے چھاتی بھی چھنی تھی، اس پر بھی وہی زور وہی سب شکنی تھی۔ مشکیزے کو لے نکلا تھا لڑ بھڑ کے وہ مہرو، پر گھات میں لپتے چلے آتے تھے جفا جو، تلواروں کے وار اس پہ کیے پاتے جو قابو، ہے ہاتھ کے شانوں سے قلم ہو گئے بازو، ہمت کے سبب سنبھلے رہے خانہ زی پر، جب مشک چھلی گر پڑے عباس زمین پر، پانی جو بہا مشک سے آنسو ہوئے جایا، چلا کے کہا ہائے سکینہ کئی باری۔ رن میں دوہل فتح بجانے لگے ناری، سن کر کہا حضرت نے کمر ٹوٹی ہماری، بھائی کا جو صدمہ دل مستر نے اٹھایا، غش کھا کی گرے سے مگر اکبر نے اٹھایا۔ عباس کی زوجہ نے کہا پیٹ کے سر کو بیوہ ہوں، پرسہ میرے وارث کا مجھے دو، اب سچ ہے کہ حضرت سے جدا ہو گیا بھائی، لو صاحب ہو بھائی پہ فدا ہو گیا بھائی۔ عباس سے کہنے لگے شبیر یہ رو کر، اب مجھ کو علم چاہیے دنیا میں نہ لشکر، سر کٹ کے سرے نیزہ علم ہوئیں گے بھائی، دنیا میں علم ہوگا نہ ہم ہوئیں گے بھائی۔ رونے لگے یہ کہہ کے شہے یثرب و بتھا جو آئی آواز، ہے میرے بابا، کیا دیکھتے ہیں پھیر کے منہ کو شہے والا، سر ننگے چلا آتا ہے عباس کا بیٹا، سر پیٹتا ہاتھوں سے وہ معصوم جو پہنچا، عباس علی کے تن مجروح سے لپٹا، ہر چند چھڑاتے تھے اسے سید والا، لیکن نہ جدا ہوتا تھا بابا سے وہ بچہ، کہتا تھا پسر صدقے یہ کیا حال ہے بابا، گھر میں چلو اماں کا برا حال ہے بابا، ہاتھوں میں اٹھا لیتا ہوں میں دونوں کٹے ہاتھ، اور آپ کو تھامے چلیں گے چاہے خوش اوقات، ریتی سے ذرا اٹھیے تو اے قبلہ حاجات۔ عباس نے تب بیٹے سے رو کر یہ کہی بات، پانی نہ ملا، گھر میں نہ میں جاؤں گا بیٹا، منہ اپنا سکینہ کو نہ دکھلاؤں گا بیٹا، تم رو رو کے ہم کو نہ کڑھاؤ میرے دلبر، گو میں نہیں شبیر سا آقا تو ہے سر پر۔
جائیو سر پیٹ کے روئیں گی جو مادر، اور حال میرا پوچھے جو شبیر کی دختر، جو گزری ہے مجھ پر وہ سنا دیجیے بیٹا، تیروں سے چھلی مشک دکھا دیجیے بیٹا. یہ کہہ کے عجب درد سے عباس نے کی جہاں ہو گئی تنگ سے سفری آہ کے ہمراہ، بیٹا تو لگا پیٹنے اور رونے لگے شاہ، ہم شکل پیمبر نے کیا نالے جاں کا، مصروف بکا روح شہ اپرکشا تھی.